بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو بلیک شما اگین اور آپ کو ویلکم کرتی ہوں ایک دفعہ پھر اپنے ایک نئے ولاگ میں. آپ کو آج کی جو ویڈیو ہے اس سے تھوڑی سی اس سے ریلیٹڈ بات بتاتی یہ چلوں کہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو ٹی وی ڈراماز ہیں پی ٹی وی کے یا ہو جائیں یا پھر آج کل جو یہ دور چل رہی ہے ہماری پرائیویٹ چینلس کی, تو جہاں تک ان ڈراماز کی بات ہے تو ہمارا ڈراماز پاکستانی ڈراماز جو ہیں خاص طور پہ پوری دنیا میں دیکھے جاتے ہیں اور نو ڈاؤٹ ہمارے ڈراموں جیسا جو ہے وہ کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا ہمارے ڈراماز کا. جیسا کہ ہمارے ہمسایہ ملک میں جو ہے وہ کیا کہہ سکتے ہیں کہ ان کی موویز کا کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا, اسی طرح ہمارے جو ڈراماز ہیں ہمارے پاکستانی ڈراماز ہیں ان کا کوئی بھی نیم و بدل نہیں ہے, یا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی فلاں کے ڈراماز اچھے اور ہمارے ڈراماز کوئی خاص نہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پی ٹی وی ہو, ٹیلی ویژن ہو گیا, پاکستان ٹیلی ویژن, یا پھر جیسے کہ ہمارے باقی چینلس ہیں, تو کچھ ایسے چینلس ہیں جو صرف اور صرف کبھی دیکھا جائے تو اپنے ڈراماز کی وجہ سے ہی ان کو شہرت ملی ہے. مطلب ایک ان کی پہچان کچھ ایسے پروگرامس بن جاتے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس چینل کی بھی جو ہے وہ ریٹنگ یا پی آر جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو اسی طرح کا جو ہے ہمارا ایک ڈرامہ آپ دیکھ رہے ہیں, کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں اور شاید بہت ٹائم ہو گیا ہے کہ اتنا ڈرامہ, بہت کم ڈراماز ہیں جو اس طرح اتنے ٹائم کے لیے چلتے ہیں ہمارے پاکستان میں. تو میں بات کر رہی ہوں ڈرامہ سیریز جو ہے وہ بلبلے کی. تو ہمارے پاکستانی ڈراماز کی جہاں تک بات کی جائے تو بہت سے ڈراماز ہیں جو کہ سیریز چلتی ہیں اس طرح کی, لیکن کامیڈی بیسڈ جو ہوتی ہیں نا وہ بہت کم جو ہے وہ سیریز چلی ہیں اتنی زیادہ لمبی چوڑی. یہ جو ڈرامہ ہے یہ اس طرح کے جو سیریز ہیں وہ کیوں اتنی زیادہ ہٹ ہو جاتی ہیں, اس کی صرف صرف وجہ یہی ہوتی ہے کہ ان ڈراماز کا معیار اچھا ہوتا ہے اور وہ ڈرامہ جو ہے وہ کسی خاص, اس طرح کے جو ڈراماز ہوتے ہیں وہ کسی خاص ایج لمٹ کے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا کہ کوئی ایسا ڈرامہ ہے جس کو بڑے دیکھ سکتے ہیں یا کوئی ایسا ڈرامہ ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی صرف چھوٹے دیکھ سکتے ہیں, تو ایسا ہرگز نہیں ہوتا. یہ کچھ ڈراماز ایسے ہوتے ہیں جن کو بڑے چھوٹے ہر ایج کے لوگ جو ہیں وہ بچے بڑے سب اس کو دیکھ سکتے ہیں اور سب اس سے محظوظ ہوتے ہیں. تو جہاں تک بات کی جائے ڈرامہ بلبلے کی, تو بلبلے جو ہے واقعی میں ہر خاص العام میں بہت زیادہ فیمس ہے اور نہ صرف پاکستان میں, پاکستان سے باہر بھی لوگ اس کو بہت شوق سے دیکھتے ہیں. پچھلے دنوں کچھ ایسا ایشو ہوا عائشہ عمر کے ساتھ, کہ عائشہ عمر کا کافی عرصہ پہلے تقریباً آٹھ ساڑھے آٹھ سال پہلے ان کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا, سویئر قسم کا ایکسیڈنٹ ہوا روڈ پہ, اور روڈ ایکسیڈنٹ کے بعد ان کا جو ہے وہ کافی ساری انجریز ہوئی, انٹرنل انجریز ہوئی اور جس کی وجہ سے ان کی انٹرنل جو ہیں وہ کچھ بونس اتنی زیادہ افیکٹ ہوئیں کہ جو اس ٹائم پہ تو انہوں نے اس کا یہی بہتر حل سمجھا ڈاکٹرس نے کہ اس کا صرف حل یہی ہے کہ ابھی فی الحال جہاں پہ جو ہڈی ہے تو اس کو جوڑ دیا گیا, لیکن اس کی جو فل ٹریٹمنٹ تھا یہ کہہ سکتے ہیں تو وہ بہت ضروری تھا کرنا, جو کہ عائشہ عمر نے اس ٹائم نہیں کروایا, بلکہ کروایا نہیں گیا بلکہ ڈاکٹرس نے کہا کہ ابھی آپ کا وہ کر نہیں سکتے, کیونکہ وہ خود اتنی زیادہ ان کو انٹرنل ویکنیس بھی ہو گئی تھی کہ جس کی وجہ سے ان کا وہ جو انجریز تھیں اس کو آپریٹ نہیں کیا جا سکتا تھا. تو اس وجہ سے انہوں نے کافی سالوں بعد, یعنی کہ 8 سال کے بعد اب جا کے اپنا جو ہے وہ آپریشن کروایا. لیکن کافی سارے جو ہیں وہ ہیٹرس اور سوشل میڈیا پہ باتیں پھیلانے والے جو ہیں انہوں نے کافی ساری باتیں بنائیں, میرے بھی بلاگ دیکھ کے بھی کہ جی جھوٹ بول رہی ہیں تو یہ ہے وہ ہے, لیکن میں کیونکہ خود ڈرامہ انڈسٹری سے میرا خود تعلق ہے اور میں خود اس فیلڈ سے ہوں, تو مجھے اس لیے زیادہ بہتر میں بتا سکتی ہوں. کسی کے بارے میں مجھے جھوٹ یا کیا سرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کسی پہ الزام تراشی کرنے کی, اور وہ واقعی میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ ایکٹرس جو ہوتے ہیں یا مین جو کریکٹر ہوتے ہیں, اگر انہوں نے کیونکہ عائشہ عمر پہ جو تھا وہ پری پلانڈ تھا یہ جو انجری, تو انہوں نے ابھی ان کو آپریٹ کروایا, وہ پری پلانڈ آپریشن تھا ان کا, اس لیے انہوں نے جو اپنے ایپیسوڈس تھیں بلبلے کی وہ پہلے سے اس کو ریکارڈ کروا دی تھیں. تو لوگوں نے کہا کہ نہیں جی رمضان اس وجہ سے ان کا وہ بند ہو رہا ہوا ہے بلبلے, تو رمضان کے بعد آ جائے گا, تو جو جھوٹ ہے فلاں,
ये वाकई ऐसा हुआ है, उनकी उनका पेशेंट हुआ है, बल्कि वो खुद अपने मुंह से जब एक हॉस्पिटल में लेटे हैं वो अपने मुंह से और अपनी आवाज़ में वो बता रही है कि मेरा है ऑपरेशन और मुझे लोगों से दुआ की अपील है। तो उसके बाद तो शायद कोई डाउटफुल बात रहती नहीं है। इसलिए लोगों का जो है वो ये मैं उनकी बात क्लियर करने के लिए आज वीडियो बना रही हूँ, जिन्होंने बोला कि जी ये अब देखेंगे रमज़ान की बात तो वो आ गई, उनके एपिसोड आ रही है, न्यू है, वाकई न्यू है, लेकिन आयशा उमर का जो था वो पहले से रिकॉर्ड करवा ली थी तकरीबन इस हद तक उनकी, मतलब पहले उन्होंने रिकॉर्डिंग करवा ली थी कि शायद वो अब जैसे कि जितना वो उनको डॉक्टर्स ने रेस्ट बताया वह उतना वो रेस्ट आराम से कर सकती हैं। तो इसलिए अपनी कोई भी राय देने से पहले आप सोच लिए करें कि कोई किसी के बारे में क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है। हम सब दुआगो हैं आयशा उमर की, वो जल्दी जल्द से जल्द रिकवर हो, और इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूँगी कि मेरा जब भी कराची चक्कर लगा तो मैं आयशा उमर के साथ अपनी एक वीडियो अपलोड करूँगी, ताकि आप लोगों को यकीन आ जाए कि आयशा उमर जो है वो माशाल्लाह ऐसा ऐसा रिकवर हो रही हैं। तो बस अपना जो है बहुत सारा ख्याल रखा करें, और लोगों की जो ये मनफी किस्म की जो बातें हैं उससे दूर रहा करें, खुश रहा करें, खुश रखा करें। और बस इससे ज़्यादा क्या कह सकती हूँ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें इस तरह की बहुत सी वीडियोस से, ताकि आप महसूस करें। फिर से हाजिर होंगे किसी नए व्लॉग के साथ। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़। तो बस अपना जो है बहुत सारा ख्याल रखा करें, और लोगों की जो ये मनफी किस्म की जो बातें हैं उससे दूर रहा करें, खुश रहा करें, खुश रखा करें। और बस इससे ज़्यादा क्या कह सकती हूँ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें इस तरह की बहुत सी वीडियोस से, ताकि आप महसूस करें। फिर से हाजिर होंगे किसी नए व्लॉग के साथ। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।